अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं हूँ आपका अपना सोल्जर मोहम्मद सत्तार बकर। हेल्थ हॉरोस्कोप 2024 अल्लाह ताला की बेपनाह नेमतों में से सेहत व तंदुरुस्ती एक बेबहा नेमत है। बिल्कुल दुरुस्त कहा किसी ने कि जान है तो जान है। अगर इंसान सेहतमंद ना हो तो दुनिया की तमाम रंगीनियाँ, दिलचस्पियाँ, गुनागू नेमतें हीच नजर आती हैं। सेहत व तंदुरुस्ती के आलम में इंसान को इस नेमत की कदर व कीमत का कतई एहसास नहीं होता, लेकिन बीमारी, दुख और तकलीफ झेल कर और फिर खुशकिस्मती से बीमारी से मुकम्मल शफा याबी पाकर इसे इस अनमोल और पेश बहा नेमत की कदर व कीमत का एहसास होता है। तंदुरुस्ती हजार नेमत है। बेहतरीन सेहत बख्श गजा का हसूल, वर्जिश, आराम, ज़हनी और दिमागी सुकून, बर वक्त इलाज, मुआलजा हमारी ज़िंदगी को पुरसकून और सेहतमंद बनाने में इंतहाई मददगार साबित होती हैं। एरियस हेल्थ चार्ट 2024 बुर्ज हुमल वालों के लिए मिले जुले नताइज साल की पेशगोई करता है। आपकी सेहत स्यारा मुश्तरी की नेक साथ की मदाखलत से फ़ायदा उठाएगी, लेकिन 12वें घर में राहु और छठे घर में केतु की पोजीशन जिस्मानी मसाइल को बढ़ा सकती है। अगर आपको कोई ऐसा मसला दरपेश है जिसकी तशखीस करना मुश्किल हो तो 2 से 3 बार चेकअप आप लाजमी करवाएं ताकि मसले को जड़ से पकड़ा जा सके। इस साल आपको किसी न किसी किस्म के इन्फेक्शन का सामना करना पड़ सकता है और जिल्द की एलर्जी से भी आप परेशान हो सकते हैं। इस दौरान फासद, ब्लड प्रेशर, ज़हनी तनाव और सरदर्द और बुखार जैसे मसाइल भी ऐसे चैलेंज हो सकते हैं जिनसे आपको निपटना पड़ सकता है। टॉरस हेल्थ चार्ट 2024 इस साल आपको सेहत की नुक्ता नज़र से देखिए तो टॉरस चार्ट 2024 बताता है कि साल का आगाज सेहत के लिए कमजोर होने का इम्कान है। आपके चार्ट के 5वें घर में केतु और 12वें घर में स्यारा मुश्तरी और 8वें घर में स्यारा मरीख और स्यारा शम्स की मौजूदगी किसी भी तरह सेहत के लिए फायदेमंद नहीं समझी जा सकती। इसके बाद 18 जनवरी से 12 फरवरी तक आपके चार्ट के 9वें घर में आपके बुर्ज का हाकम स्यारा ज़ोहरा की हरकत सेहत की मसाइल को मज़ीद बिगाड़ सकती है। इसलिए आपको काफ़ी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की इस वक्त में ज़रूरत होगी। साल के वस्त में सेहत में अनोखी बेहतरी आएगी और आप अपनी सेहत को बेहतर बनाने के लिए एक नई हिकमत अमली वज़ा कर सकते हैं और अपने रोज़मर्रा के मामलात में कुछ ख़ास शामिल भी कर सकते हैं। अक्टूबर के महीने में सेहत का एक और मसला आपको पेश आ सकता है। इस साल मैदे के मसाइल ज़्यादा परेशान आपको कर सकते हैं, लिहाजा सर्दी और गर्मी के असरात को ज़हन में रखते हुए सेहत बख्श और ज़ूद हज़म ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करें। ये आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद रहेंगी। साल के आखिरी महीने सेहत के लिए इंशाअल्लाह आपकी फ़ायदे में होंगी। जामनाई हेल्थ चार्ट 2024 का कहना है कि साल 2024 का आगाज आपकी सेहत के लिए कुछ कमज़ोर रहेगा। आपके चार्ट के छठे घर में स्यारा ज़ोहरा और स्यारा ज़ोहल और 7वें घर में स्यारा मरीख की मौजूदगी की वजह से सेहत के मसाइल में इजाफा हो सकता है। इस वक्त में आपको अपने तर्ज ज़िंदगी की वजह से भी बीमार हो सकते हैं। राहु और केतु बिलतरतीब आपके चार्ट के चौथे और 10वें घर पर भी असरअंदाज होंगे, जिसकी वजह से आप सीने में इन्फेक्शन या फेफड़ों की बीमारी का शिकार हो सकते हैं। पेट के दर्द से बचने के लिए आपको एक ही वक्त में गर्म और ठंडा खाने से परहेज करना चाहिए। जामनाई बुर्जौजा का मालिक स्यारा तारत 2 अप्रैल से 25 अप्रैल तक रिजत में रहेगा और 8 अप्रैल से 15 अप्रैल तक सेटिंग पोजीशन में रहेगा, जिसकी वजह से आपकी सेहत कमज़ोर रहेगी। इस दौरान आपको अपनी सेहत पर खुसूसी तवज्जो देनी होगी। अपने मामलात में अच्छी आदतें शामिल करें और बुरी आदतों को खुद से दूर करें। इस साल किसी भी बुरी आदत से दूर रहें क्योंकि ये आपकी सेहत पर मनफी असर डालेगी। मई से अगस्त के दरमियान आपकी सेहत में नुमाया बेहतरी इंशाल्लाह आ जाएगी। आपका रूटीन लाइफ स्टाइल भी बेहतर हो जाएगा। इसके बाद आप अक्टूबर और नवंबर के महीनों में टांगों में दर्द और आंखों से मुतल्लक
مسائل کا شکار ہو سکتے ہیں، لیکن دسمبر میں یہ بیماریاں انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی۔ سال 2024 میں صحت کے میدان میں اتراؤ چڑھاؤ رہے گا، لہذا بہتر یہ ہوگا کہ آپ اپنی صحت کو ترجیح دیں اور پرہیز کے ساتھ صحیح غذاؤں کا استعمال کریں، اس سے آپ کی صحت انشاءاللہ بہتر رہے گی۔ کینسر ہیلتھ چارٹ 2024 کے مطابق سال کا آغاز آپ کی صحت کی نقطہ نظر سے سازگار نہیں ہوگا، اس لیے آپ کو زیادہ محتاط رہنا چاہیے۔ سیارہ شمس اور سیارہ مریخ آپ کے چارٹ کے چھٹے گھر میں ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کا جسم کا درجہ حرارت بڑھ سکتا ہے اور اس کی وجہ سے آپ کو بخار اور سر درد جیسے مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس وقت میں آپ کو بہت گرم مرچ مسالہ کھانے سے بھی پرہیز کرنا چاہیے، اور سیارہ زحل سال بھر آپ کے چارٹ کے 8ویں گھر میں رہے گا، اور اس دوران آپ کو بہت ساری احتیاط کی ضرورت ہے، کیونکہ جہاں سیارہ زحل آپ کو کوئی نئی بیماری پیدا کرنے میں اپنا رول ادا کر سکتا ہے، تو اس لیے پہلے سے خود کو بیماری کے لیے تیار کریں۔ چھوٹے چھوٹے مسائل کو بھی سنجیدگی سے اس وقت میں آپ کو لینا چاہیے۔ 15 مارچ سے 23 اپریل کے دوران آپ کو اپنی صحت کا بھی خاص خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ اس وقت میں سیارہ مریخ اور سیارہ زحل آپ کے چارٹ کے 8ویں گھر میں ہوں گی۔ اس مدت کے دوران گاڑی کو بھی احتیاط سے چلائیں، اور اگر ممکن ہو تو کسی اور کو گاڑی چلانے کے لیے ہائر کریں۔ اگر آپ اس وقت کسی بھی پرانی مرض یا کسی صحت کے مسئلے سے دوچار ہیں تو اس مدت کے دوران سرجری کروانے کے امکانات زیادہ ہو جاتے ہیں۔ 1 جون تک سیارہ مریخ کی آمد آپ کے چارٹ کے 9ویں گھر میں ہوگی، جہاں راہو پہلے سے موجود ہے۔ اس کے نتیجے میں منگل راہو انگرک یوگ بنتا ہے، جس میں آپ کے والد کو صحت کی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور آپ کو بھی صحت کے مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس وقت کے بعد آپ کی صحت میں انشاءاللہ بہتری کے امکانات بہت زیادہ موجود ہیں، اور 12 جولائی کے بعد یہ سازگار حالات کی طرف بڑھے گئے، اور اس کے بعد نومبر اور دسمبر کا مہینہ صحت کے لیے زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا، لیکن درمیان میں چھوٹی چھوٹی پریشانیاں آپ کے سامنے آ سکتی ہے، اور اس وقت میں آپ کو اپنے جسم میں خارج کی نوعیت کے مزید مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ موسم کے مطابق سردی، بخار، سر درد، کمر درد جیسے مسائل بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ کو چھوٹی چھوٹی پریشانیوں کو بھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، اور اپنے جسم کو فٹ رکھنے کے لیے ورزش اور یوگا لازمی کرنا چاہیے۔ اس سے صحت کے مسائل کو بروقت حل کرنا اور صحت مند رہنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ لیو ہیلتھ چارٹ 2024 کے مطابق سال کا ایک ابتدائی مرحلہ آپ کی صحت میں گراوٹ کا مشاہدہ کر سکتا ہے۔ آپ کے چارٹ کے 5ویں گھر میں سیارہ شمس اور 7ویں گھر میں سیارہ زحل اور 8ویں گھر میں راہو کی موجودگی کے پیش نظر صحت سے متعلق معاملات میں احتیاط کرنا ضروری ہے۔ یہ سال جسمانی بیماریاں لا سکتا ہے۔ راہو کا اثر صحت کی عارضی مسائل اچانک پیدا کرنے کا سبب بھی بن سکتا ہے، جس سے ایک محدود مدت کے لیے آپ تکلیف میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ سال کی پہلی سمائی صحت کے لحاظ سے نسبتاً کمزور رہنے کی امید ہے، اور اس عرصے کے دوران آپ کو خون سے متعلق مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پیٹ کی بیماریاں، بخار اور سر درد، اچانک خدشات کے بارے میں بھی چوکس رہنے کا مشورہ دوں گا، اور یہ بھی مشورہ دوں گا کہ اس سال اپنے روزمرہ کے معاملات میں خاطر خواہ تبدیلیاں کریں۔ نظم و ضبط کی زندگی گزارنے سے آپ کو مختلف جسمانی بیماریوں کا شکار ہونے سے بچنے میں مدد ملے گی۔ راہو اور کیتو کی پوزیشنیں بتاتی ہیں کہ اپنی خوراک اور غذائیت پر خصوصی توجہ دے کر آپ بہت سے مسائل سے مؤثر طریقے سے بچ سکتے ہیں۔ ورگو ہیلتھ چارٹ 2024 کے مطابق آپ کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ سیاروں کی حرکت اور منتقلی آپ کی صحت کے لیے موافق نہیں ہوگی۔ آپ کے چارٹ کے 7ویں گھر میں راہو اور آپ کے برج میں کیتو کی موجودگی آپ کو ذہنی صحت کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ سیارہ زحل آپ کے پیدائشی چارٹ کے 6 گھر میں موجود ہے، جو آپ کی قوت مدافعت کو مضبوط بنائے گا، لیکن درمیان میں صحت کے مسائل کو بھی بڑھا سکتا ہے۔ لہٰذا آپ کو ایک نظم و ضبط طرز زندگی کو برقرار رکھنا ہوگا اور چوکس رہنا ہوگا۔ ایسی کوئی غلطی نہ کریں جو صحت کی بیماریوں کا باعث بنے۔ آپ کے پیدائشی چارٹ کے 8ویں گھر میں سیارہ مشتری کی موجودگی
اور اسی گھر میں سیارہ زول کے پہلو کی وجہ سے آپ کی صحت کے لیے سازگار حالات پیدا نہیں کر رہی۔ سیارہ مریخ آپ کے پیدائشی چارٹ کے 7ویں گھر پر نظر آئے گا جہاں راہو پہلے سے موجود ہے، جس کے نتیجے میں آپ کو خفیہ مسائل پیدا ہوں گی۔ اس کے علاوہ ٹانگوں میں درد، آنکھوں میں جلن یا آنکھوں میں بیماریاں آپ کو پریشان کر سکتی ہیں اور آپ کو پیٹ کی بیماریوں سے بھی چوکنا رہنا ہوگا۔ تاہم سال کے دوسرے نصف حصے میں صحت کے مسائل کم ہوں گے، لیکن آپ کو پورے سال اپنے صحت کے لیے زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ لیبرا ہیلتھ چارٹ 2024 کے مطابق اس سال آپ کی صحت معتدل رہے گی۔ سال کا آغاز آپ کی صحت کے لیے موافق رہے گا، لیکن چونکہ راہو سال کی مدت کے لیے آپ کے چارٹ کے 6 گھر میں ہوگا، اس لیے آپ کو اپنے تئیں اپنے غیر ذمہ دارانہ رویے کو ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ غیر متوازن طرز زندگی گزارتے رہے تو اس سال آپ بیمار ہو سکتے ہیں، خون کی کسی بیماری سے نپٹنا پڑ سکتا ہے۔ اس دوران میں آنکھوں میں کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ سال کے پہلے حصے میں محتاط رہیں کیونکہ اس وقت آپ کو پیٹ میں زیادہ درد اور ہاضمہ اور اعصابی نظام کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ سیارہ مشتری سال کے دوسرے نصف حصے میں آپ کے چارٹ کے 8ویں گھر میں چلا جائے گا، جبکہ کیتو آپ کے چارٹ کے 12ویں گھر میں رہے گا اور راہو آپ کے چارٹ کے 6 گھر میں رہے گا اور زحل آپ کے چارٹ کے 5ویں گھر میں رہے گا۔ اگر آپ کو اس مدت کے دوران معدے کی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو آپ کو اس وقت میں فوری اپنے معالج سے رابطہ کر کے مشورہ لینا ہوگا تاکہ بروقت تشخیص سے آنے والی تکلیف سے بچا جا سکے۔ اسکارپیو ہیلتھ چارٹ 2024 کے مطابق سال کے آغاز میں آپ کی صحت پر پوری توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ سیارہ مشتری آپ کے چارٹ کے 6 گھر میں ہوگا اور سیارہ زول کی اس پر نظر ہوگی۔ اس کی وجہ سے آپ کے نظام ہضم اور معدے سے متعلق مسائل اصل پریشانی کا باعث آپ کے لیے بن سکتے ہیں۔ آپ کے چارٹ کے 5ویں گھر میں برج حوت پانی سے متعلق انفیکشن کے نتیجے میں بھی ہو سکتا ہے، جس سے پیٹ متاثر ہو سکتا ہے اور پیٹ کی بیماریاں بھی ہو سکتی ہیں۔ سیارہ مریخ 5 فروری سے 15 مارچ کے درمیان آپ کے چارٹ کے 3رے گھر سے 6 گھر کی طرف نظر کرے گا۔ اس کے نتیجے میں بیماری میں کمی واقع ہو جائے گی، لیکن 1 جون سے 12 جون کے درمیان سیارہ مریخ 6 گھر میں ہی موجود رہے گا اور سیارہ مریخ 26 اگست سے 20 اکتوبر کے درمیان آپ کے چارٹ کے 8ویں گھر میں منتقل ہو جائے گا۔ وہ آپ کو مشکل وقت سے انشاءاللہ لاش نکالے گا، لیکن صحت کی پریشانیوں کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ اس وقت میں آپ کو خون کی خرابیوں اور بلڈ پریشر سے متعلق پریشانیوں کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ صحت کا اچھی طرح خیال رکھنا سال 2024 میں آپ کے لیے ضروری ہوگا۔ سیگیٹیریس ہیلتھ چارٹ 2024 کے مطابق اگر صحت کے پہلو کے لحاظ سے یہ سال آپ کے لیے درمیانہ رہے گا۔ آپ کی پیدائش کے چارٹ کے 4تھے گھر میں راہو اور 10ویں گھر میں کیتو کی موجودگی آپ کو کسی قسم کے انفیکشن کا شکار کر سکتی ہے، جس کے لیے آپ کو محتاط رہنا ہوگا، ورنہ موسمی تبدیلی اور موسمی انفیکشن کی وجہ سے آپ بیمار ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ سگریٹ نوشی کرتے ہیں تو اس سے آہستہ آہستہ جان چھڑا لیں، کیونکہ اس سال آپ کو اس کی وجہ سے بھی پریشانی ہو سکتی ہے۔ اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری آپ کے پیدائش کے چارٹ کے 6 گھر میں جس وقت منتقل ہوگا اور یہ آپ کے لیے کمزور صحت کے امکانات پیدا کرے گا۔ برائے مہربانی کر کے اس وقت میں اپنے معدے اور ہاضمے کا لازمی خیال رکھیں اور برائے کرم ہلکا اور آسانی سے ہضم ہونے والا کھانا کھائیں۔ اپنے آپ کو کسی بھی بیماری کا شکار ہونے سے بچانے کے لیے وافر مقدار میں پانی کا استعمال کریں۔ پورے سال آپ کے چارٹ کے 3رے گھر میں سیارہ زحل کی موجودگی آپ کو بیماریوں سے بچائے گی، اس لیے اپنے روزمرہ کے معاملات کو باقاعدہ بنائیں اور اگر آپ اس کے مطابق زندگی گزاریں گی تو انشاءاللہ آپ صحت مند رہیں گی۔ کیپریکارن ہیلتھ چارٹ 2024 کے مطابق صحت کے لحاظ سے یہ سال آپ کے لیے خوش قسمت دکھائی دے رہا ہے۔ سال بھر میں آپ کے برج کا حاکم سیارہ زحل آپ کے چارٹ کے 2سرے گھر میں رہے گا، مطلب یہ کہ اپنے ہی برج میں رہے گا اور آپ کو جسمانی رکاوٹوں سے بچائے گا۔ 3رے گھر میں راہو بھی آپ کی مدد کرے گا اور آپ کی صحت کے مسائل کو حل کرنے میں اہم کردار ادا کرے گا، لیکن 29
जून से 15 नवंबर के दरमियान आपको अपने खाने पीने में एहतियात बरतनी चाहिए। आपको अपने तर्ज ज़िंदगी पर तवज्जो देनी चाहिए क्योंकि इस दौरान सेहत मुतासर हो सकती है। साल के आगाज़ में आपके बुर्ज का हाकम सियारा ज़ुहल 11 फरवरी से 18 मार्च तक कमज़ोर हालत में रहेगा, जिसके नतीजे में इनकी क़ुव्वत में कमी आएगी जो आपकी सेहत को भी मुतासर करेगी। आपके अंदर इस वक्त में मनफी ख्यालात पैदा हो सकते हैं जिससे आपकी ज़हनी सेहत मुतासर हो सकती है। इस वक्त में आपको कभी भी तन्हा नहीं होना चाहिए और हमेशा अपने ख़ानदान और दोस्तों से बात करनी चाहिए और इस तरह अपने ज़हनी तनाव पर आप काबू पा सकेंगे। एक्वेरियस हेल्थ चार्ट 2024 के मुताबिक आपकी सेहत के लिए बुनियादी तौर पर ये साल इंशाल्लाह साजगार सेहत की पेशगोई करता है। सियारा ज़ुहल आपके बुर्ज का हाकम सियारा आपके बुर्ज में ही रहेगा और सियारा ज़ुहल बेहतरीन सेहत के फ़ायदे की ज़मानत भी देता है। इस दौरान में नज़्म व ज़ब्त के तर्ज़ ज़िंदगी को बरकरार रखने और मेहनत से काम करने से आपकी सेहत अच्छी रहेगी और आपको इससे फ़ायदे हासिल होंगे क्योंकि सियारा ज़ुहल आपको ज़रूरी कोशिशें करने की तरकीब देता है। अच्छी सेहत को बरकरार रखने के लिए बाकायदा वर्जिश जैसे मुराकबा, योगा और जिस्मानी वर्जिश लाजमी होगी। इन तरीकों पर अमल करने से साल भर सेहत की साजगार हालत को यकीनी बनाया जाएगा। के चार्ट के दूसरे घर में राहु और 8वें घर में केतु की नागवार मौजूदगी की वजह से अपनी सेहत का ख्याल रखना भी ज़रूरी होगा। गलत और बासी खाना खाने से भी आपकी सेहत के मसाइल पैदा हो सकते हैं। आपके चार्ट के 8वें घर में केतु की मौजूदगी से बवासीर और मक्कद की बीमारियां होने का खतरा बढ़ जाता है। इसके अलावा खून से मुतल्लक इन्फेक्शन का सामना करने का इम्कान है। इन मसाइल से बचने के लिए मैं आपको यह मशवरा दूंगा कि वक्फे से बाकायदा जिस्मानी चेकअप करवाएं जिससे आपको किसी भी मुमकिन मसाइल की पहले से निशानदेही कर सकें और फौरी तौर पर ज़रूरी एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर सकें। पिसिस हेल्थ चार्ट 2024 के मुताबिक साल का आगाज सेहत के लिहाज से आपका उतराव चढ़ाव से भरा रहेगा। साल भर आपके बुर्ज में राहु और 7वें घर में केतु की मौजूदगी आपके सेहत के लिए फ़ायदेमंद नहीं होगी, इसलिए आपको किसी भी किस्म की जिस्मानी बीमारी से बचने के लिए किसी अच्छे मुआलिज की हदायत पर तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। सियारा ज़ुहल भी आपके चार्ट के 12वें घर में रहेगा जिसकी वजह से आंखों के मसाइल, टांगों में दर्द, एड़ी में दर्द, चोट और मोच हो सकती है और आप आंखों में दर्द और पानी भरी आंखों का भी तजर्बा कर सकते हैं। इस वक्त में अपनी सेहत का ख्याल रखें, खास तौर पर अप्रैल और मई के महीनों के दरमियान। इस वक्त आपकी सेहत खराब होने पर आपको इजाफी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। इस साल आपको अपने रोज़मर्रा के मामलात को दुरुस्त और मतवाज़न तरीकों से आगे बढ़ाना होगा क्योंकि राहु की आपके बुर्ज में मौजूदगी आपको अपनी सेहत के बारे में किसी हद तक लापरवाह रहने पर मजबूर करेगी जिससे आपकी सेहत खराब हो सकती है। अगर आप महफूज और सेहतमंद रहना चाहते हैं तो बेहतरीन आदत को अपनी रोज़मर्रा के मामलात का हिस्सा बनाएं। ग़िज़ाइयत से भरपूर ग़िज़ाएं खाएं और मुराकबा, योगा और जिस्मानी सरगर्मियाँ जारी रखें। इससे आपकी सेहत में इंशाअल्लाह लाज़मी बेहतरी आएगी।